MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। मुअज़्ज़ज़ व मुवक़्क़र हज़रात उलमाए कराम और हमारे जितने भी शुरका हज़रात हैं, ख़ास तौर पर यहाँ सुंगड़े के इस इदारे के खैर खान हज़रात, जब आवाज़ इदारे की तरफ से लगती है तो सब लब्बैक कह के पहुँच जाते हैं और उलमाए कराम भी बहुत शरीक हैं। तो क़ुरआन पाक को अल्लाह ताला ने क़यामत तक के लिए नाजिल फ़रमाया है और इसकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी भी अल्लाह ने अपने ज़िम्मे रखा है। और ज़रिया अल्लाह ताला ने उलमाए कराम फरमाते हैं अल्फाज की हिफाजत हुफ़ाज़ के ज़रिए, मानी और मतालिब की हिफाजत उलमाए कराम उलमाए रब्बानियीन के ज़रिए, और इसके अदायगी और लहजे और तजवीद की हिफाजत क़ुर्राए कराम के ज़रिए ये अल्लाह ताला इंतज़ाम किए हैं। और ये सब का मजमुआ मरकज़ मदारिस दीनिया है, ये सब यहीं से पैदा होते हैं और आगे चलते रहते हैं। अब ज़ुबान जितनी भी दुनिया के अंदर है, अल्लाह ताला हर ज़ुबान को समझते हैं, हर ज़ुबान को जानते हैं। और फिर हर ज़ुबान में इसीलिए इसका तर्जुमा और तफसीर लाया जाता है कि उस इलाक़े के लोग इससे मुकम्मल फ़ायदा उठा सकें। हमारा जो उड़ीसा है, आम तौर पर हम लोग दारुल में जब पढ़ रहे थे, हमारा जलसा हुआ आखिरी जलसा अंजुमन का, हज़रत मौलाना मोहम्मद अली साहब नाज़िम थे, तो हम लोग अंजुमन में उर्दू में तकरीर करते थे सब। एक साथी हमारे नयागढ़ के भी थे, हज़रत मौलाना नूरुल्लाह साहब, कहीं खाली फिर वही बात कहते हो, तो उनका नाम था मौलाना अब्दुल रहीम साहब। उनको उड़िया ज़ुबान में बयान दिए थे। तो जो उस्ताद को मदऊ किए थे मेहमान खुसूसी के तौर पर, जब हमारे बच्चों का अंजुमन में तकरीर सुने, आप लोग उर्दू बोलते हो, हम लोग समझे कि उड़ियों की तरह बंगालियों की तरह कुछ और दूसरी ज़ुबान बोलते होगे। कि हज़रत हमारे यहाँ तो सब उर्दू बोलते हैं, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन मेरे भाइयों उर्दू लिखने पढ़ने समझने का माहौल बहुत कम है यहाँ। जो इलाका उर्दू बोलते भी हैं, मसलन हमारा ये कटक इलाका सुंगड़ा वगैरह जितना है, लेकिन लिखने पढ़ने से वाकिफ़ नहीं, समझने से वाकिफ़ नहीं, उर्दू का जो उसका जो अदबी सिलसिला है उससे वाकिफ़ नहीं है। तो फिर जब हम मौलाना अब्दुल रहीम साहब को खड़ा किए, वो उड़िया ज़ुबान में तकरीर किए, तो मेहमान खुसूसी हज़रत मौलाना ने फरमाया कि अच्छा ये क्या ज़ुबान है जी। मैं कहा हज़रत ये वहाँ हमारे आम तौर पर जो और सब बाशिंदे हैं उड़िया को बोलते हैं और कुछ इलाक़ी मुसलमानों को भी बोलते हैं, लेकिन ये बात आजकल जो है दावत तबलीग के लाइन से उस इलाक़े के लोग जो सारे दुनिया में गए आए और फ़ज़ाइल आमाल वगैरह की तालीम सब जगह हुई, तो उर्दू बोलना समझना कुछ आसान हो गया है सब जगह, नहीं तो हकीकत में मुश्किल था। हम निज़ामुद्दीन मरकज़ में भी जाते थे, ए पखड़ा वाणी वो सबको खड़ी वो, वहाँ भी यही चलता रहता था। तो एक ज़ुबान है वो भी अल्लाह ताला हर ज़ुबान को समझते हैं। इस ज़ुबान को जानने वाले तक क़ुरआन करीम का पैगाम पहुँचेगा इंशाअल्लाह ताला, ये एक कोशिश है। वरना कुरान कब से उतरा और क़यामत तक इसको रहना है। कितने ज़ुबान जानने वालों ने इस पर मेहनत की है और करते रहे। हमारे हज़रत दारुल के शेखुल हदीस और दारुल के सदर मुदरिस भी बने और बड़े मुहक्किक बड़े आलिम दीन मुफ्ती सईद साहब नव्वरल्लाहु मरक़दहू तशरीफ़ लाए थे, तो उन्होंने उर्दू में एक तफसीर लिखा है। एक मौलाना साहब उनसे पूछे, मेरे सामने मैं बैठा था, हमारे उस्ताद हैं, वो हमारे साथी थे, कल लगे हज़रत तफसीर तो और भी बहुत सारी आई है उर्दू में, आप फिर क्यों लिखे? बोले लगे अजीब झक्कू आदमी मालूम पड़ते हो। अरे जितने बहुत सारे लोगों ने लिखा अपने अपने अंदाज से, हम भी कुछ मेहनत करके उसमें शरीक हो गए हैं, अपने अंदाज से कुछ लिखे हैं, आपको क्या परेशानी है? तो ये कुरान पाक जो अल्लाह ने उतारा है, इसकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी अल्लाह लिया है। जब जो काम होना रहता है वही वक्त में वो काम होगा, ना उससे पहले होगा ना उसका बाद होगा, याद रख लो। और यह हदीस शरीफ में आता है हर काम के लिए अल्लाह ने रिजाल कार पैदा किया है, जिससे जो काम अल्लाह को जिस ज़माने में लेना रहता है उसके लिए अल्लाह ताला माहौल को भी साजगार कर देते हैं और हालात को भी साजगार कर देते हैं, मुईन व मददगार भी बना देते हैं
اور پھر اس کو جو ہے تجربے کے راستے سے گزارتے بھی ہیں. جن کے ساتھ حالات پہلے آئے اس میں میرا بھی تذکرہ نہیں لیے. میرے پاس بھی آئے تھے کہ ایسا ایسا ہوا ہے, بڑے بڑے علماء کرام آئے کہ آپ ہمارے لیے برات نامہ لکھ کے دیجئے. میں لکھ کے دیا پھر برات نامہ. اس میں بھی لوگوں نے کہا کہ یہ ان کے مشرک ہو گیا ہے. نہیں نا, کیا شکیل صاحب کہاں ہیں؟ اب یہ ہیں, اب ہوا تھا کہ نہیں؟ یہ ہمارے آئے تھے, میں اس وقت لکھ کے دیا کہ بڑے بڑے علماء کرام ہیں اور یہ حضرات ایسے کوئی ان پر شک شبہ کی نظر نہ ڈالی جائے. اس کے بعد الحمدللہ آہستہ آہستہ ماحول ٹھیک ہو گیا. بہرحال حالات آتے رہتے ہیں. حالات کا جیسے ہمارے شاعر سلامت صاحب یہاں خود موجود ہیں. میں شعر و شاعر بھول جاتا ہوں ذرا کہ کیا ہوا حالات کا کیا کریں جی. تو بہرحال ابھی جو ہے حضرت مولانا زعیم صاحب نے اعلان کر دیا کہ نماز ہوگی پہلے, اور فقہ کا مسئلہ ہے کہ اگر کھانے بھوک ہو اور کھانا تقاضا ہو پہلے نماز پڑھو. تو قاضی محمد علی صاحب قاضی شریعت بتائیں گے نماز تو پڑھنی ہے. عام طور پر ہم کیا کہتے ہیں, جلدی جلدی نماز پڑھ لیں گے, اطمینان سے کھانا کھائیں گے. ایسا کام نہ کریں, نماز بھی اطمینان سے پڑھیں اور کھانا بھی اطمینان سے کھائیں جی. ماحول سے حیات کا سودا نہ کیجیے. آپ سنیں, کون سنایا؟ ماحول سے حیات کا سودا نہ کیجیے. اور کیا دوسرا مصرع جی؟ ارے بھئی ایک شعر ہے نا جو مشہور ہے مقولہ کہ جدھر کی بارش ادھر چھتری دکھا دیے. ایسے بھی کچھ لوگ جی. کردار کو بنائیے معیار زندگی. سلامت صاحب صحیح ہے شعر. کردار کو بنائیے معیار زندگی, ماحول سے حیات کا سودا نہ کیجیے. کیا ماشاءاللہ سبحان اللہ آپ کہہ رہے ہیں؟ مقرر کہیے جی. میں مطلب سمجھ گیا آپ. یہ بیچارے بہت اتار چڑھاؤ سے گزرے ہیں اور یہ ماحول سے متاثر ہو کر تبدیل نہیں ہوئے. یہ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے. ورنہ بہت لوگ للچائی ہوئی نگاہ سے ان کے پاس لقمہ بھی ڈالے کہ آپ کے اندر یہ صلاحیت ہے اور ہمارے پاس مال و منال ہے اور ہم آپ کی قدر کریں گے, آپ ہمارے تھیلے میں آ جاؤ. لیکن یہ کسی کے تھیلے میں گئے نہیں ماشاءاللہ. اللہ ان کی حفاظت کیا اور اللہ کو ان سے کام لینا تھا. جو اس کا وقت مقرر تھا اللہ نے اس وقت کام لیا. اب ان کا اخلاص جتنا مضبوط ہوگا یہ اتنا تیز رفتار سے چلے گا, یاد رکھ لو. اور تفصیل کا موقع نہیں, ورنہ گلستہ کا بھی سناتا اور پھر بخاری شریف کا بھی سناتا, بہت ساری چیز سناتا. علماء کرام نے بہت بیانات کیے. اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے. اور جو سب کے لیے اردو کا ترجمہ بھی ہے, عربی میں بھی ترجمہ ہے, فارسی میں بھی ہے, ترکی میں بھی ہے, سب میں ہے. تو اڑیا زبان جاننے والوں کے لیے خاص طور پر اس کو اللہ تعالیٰ ہدایت کا راستہ کھول دے. اللہ قبول فرمائے. اس کے پھیلانے کے ذریعے سبب اسباب. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دعا تو آپ کراتے ہیں ہمیشہ, ہر جگہ آپ کراتے ہیں جی. اللہ ان کو صحت عافیت دے. یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک ولعظیم سلطانک. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. یا اللہ اے پاک پروردگار, آپ کے جیسے آپ عظمت والے ہیں, شان اور جلال جبروت والے ہیں, آپ کا کلام بھی اپنے اندر عظمت اور جلال جبروت لیا ہوا ہے. جو اس سے چپک جائے, اس سے مماثلت کر لے, اس کو اپنا رہبر بنا لے, اے اللہ اس کو بھی آپ عظمت اور شان عطا کرتے ہیں. اے اللہ اے پاک پروردگار, آپ کے توفیق سے جس طرح بھی ہو ہم لوگ اس کام میں شریک ہوئے ہیں, اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری ہر جانب سے امداد و مدد و نصرت فرمائیے. ہر قسم کے شرور و فتن سے ہماری حفاظت فرمائیے. حالات کو سازگار فرما دیجیے, ماحول کو ہموار کر دیجیے. تمام آفات سے, بلیات سے, زمین آسمانی بلاؤں سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے. یا اللہ ہم پوری دنیا کے ایمان والوں کی طرف سے, مسلمانوں کی طرف سے توبہ استغفار کرتے ہیں, سب کو معاف فرما دیجیے. یا اللہ سب کے لیے حالات کو سازگار فرما دیجیے. پوری دنیا کے انسانوں کے حق میں ہدایت کے فیصلے کو اتار دیجیے. اے اللہ ہر طرح سے جان کی, مال کی, عزت کی, آبرو کی, سب چیز کی حفاظت فرمائیے. تمام دینی مدارس و مساجد اور دین کے کام کرنے والوں کی مدد و نصرت فرمائیے.
یا اللہ ان کے چلنے کے راستوں کو ہموار فرمائیے۔ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں مولا سب اسی امید سے آئے ہیں کہ قرآن پاک کے ترجمے کا رسم اجرا ہوگا، اس میں شریک ہوں گے، دعا ہوگی۔ اے اللہ ان سب کے جائز دلی تمناؤں کو آپ پورا فرما دیجئے، سب کے دلوں کے بھید سے آپ واقف ہیں، سب کی مرادوں کو پورا فرما دیجئے۔ جتنے علماء کرام آئے ہیں سب کو اپنے شایان شان نواز دیجئے۔ جن لوگوں نے شکیل صاحب اور ان کے ہمراہی ہمارے ساتھی مولانا سلامت مبارک صاحب سلامت، مولانا زعیم صاحب بھی اس میں بہت وقت لگائے ہیں، جو بھی لگائے ہیں جس طرح سے لگائے ہیں، اپنے شایان شان سب کو بہترین بدلہ اور جزا عطا فرمائیے۔ یا اللہ اس کو چہر جانب میں پھیلا کر کے اس زبان کے جاننے والوں کے لیے ہدایت کا سبب بنا دیجئے۔ اپنے مقدس قرآن پاک کے برکت سے یا اللہ ہمیں اپنی معرفت، اپنا صحیح اور قوی تعلق عطا فرمائیے، اپنے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع الفت نصیب فرمائیے۔ یا اللہ یہاں ہمارے اکابرین اڑیسہ کے 2 بڑے بڑے بزرگان دین یہاں مدفون ہیں، اور بھی ہمارے ساتھی لوگ بھی مدفون ہیں۔ یا اللہ ان سب کی مغفرت کا فیصلہ فرما دیجئے، ان کی قبر کو نور کا جنت کا باغ بنا دیجئے، اور ان کے جو شکیل ہمارے ان کے سارے صاحب جو بیمار ہیں اور بھی جو لوگ بیمار ہیں، اللہ ان کو صحت عافیت عطا فرمائیے۔ قاری نور الامین صاحب بہت دن سے بیمار ہیں، ان کو بھی اپنے مقدس بابرکت قرآن کے صدقے اور طفیل میں صحت اور شفا عطا فرما دیجئے۔ اے اللہ سب کے جائز دلی تمناؤں کو مرادوں کو پورا فرمائیے۔ آمین یا رب العالمین بجاہ سید المرسلین ورحمۃ للعالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سبحان اللہ۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں۔